نحمد الله ذا العلا والجود، نحمد الله ذا العلا والجود، وبه الاعتصام في المقصود، ونصلي على رسول الله وعلى آل خير خلق الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه ونبيه ورسوله وكريمه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. حضرات علماء الكرام، بزرگو، عزیز و دوستو، بھائیو اور بہنوں، رب کریم کا کام ہے کہ 74 اینول اسے امام احمد رضا کی دھوم سارے عالم میں مچی ہوئی ہے. امام احمد رضا کے عرض سراپا قدس کا قافلہ 3 ہفتے پہلے پیرس سے چلا، ہالینڈ پہنچا، پھر مینچسٹر آیا، پھر لوڈیم کے چون ہوتا ہوا یہ قافلہ اس مقام پر رک گیا صرف چند دنوں کے لیے، جہاں اس قافلے کا آغاز 15 برس پہلے ہوا تھا. یہی پہاڑیاں ہیں، یہی وادی جبل ہے، یہی چیک پوائنٹ ہے جہاں 15 سال پہلے اذانِ بلالی بلند ہوئی تھی. اس سرزمین پر نعرے توحید بلند ہوا تھا، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رسالت عامہ نے آرام دی تھی. دربند کے مسلمانوں، شہنشاہ بغداد سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے پیغام کا سورج نکلتا ہوا دکھائی دیا تھا، آج ہم پھر اسی مقام پر حاضر ہیں. میرے عزیز و میرے دوست، آپ جانتے ہیں کہ میری زندگی کا عنوان ہی امام احمد رضا ہے، میں اس کے علاوہ نہیں جانتا. اور اس جاننے کے بیک گراؤنڈ میں، اس ماننے کے بیک گراؤنڈ میں، یہ چال، یہ ڈھال، یہ گفتگو، یہ تقریر، یہ تحریر، یہ تاریخ، یہ شاعری میری زندگی کے قدم قدم پر، میری زندگی کا ایک پیج مفتی اعظم عالم اسلام رحمت اللہ تعالی علیہ کے پیغام سے جگمگا رہا ہے. میری حضرت نے مجھے کیا بتایا؟ میرے دوستو، یہ داستان طویل ہے، اور اس کی مجلس میں ہرشاں چھوڑی پھیلا کر حاضر ہوتا ہے. یہاں اپنی بڑائی کا اعلان نہیں ہوتا، اپنی کمتری، کہتری،
का ऐलान किया जाता है और मारूदा पेश होता है। यहां तकरीर और लफाजी नहीं चलती। मैं आप हजरात की तरह एक शायर सगे बारगाह है, मैं यहां आया तो खुद आया नहीं, बुलाया गया था, मैं खुद आया नहीं लाया गया। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, मैं आपसे अर्ज करूं, ये इजहार हकीकत है आकाओं के नाम पर, आकाओं का फैलाव है, उस पर नाम है, तस्वीर तकरीर का रुख किसी जानब नहीं। बुजुर्गो, पहली बार आया 1968, मैं अपनी आमद की सिल्वर जुबली मुकम्मल कर रहा हूं 25 ईयर्स। नारे तकबीर, नारे रिसालत। बाना साहब को कहना करना था, मगर मुश्किल ये है कि जब आदमी ताजिर हो जाता है, बिजनेसमैन हो जाता है, तो उसको फुर्सत कम मिलती है। बहरहाल ये खाता और ये उन्वान उनके जिम्मे है कि 68 में मैं आया तो इमाम मोहम्मद रजा के नाम पर आया। हुजूर मुफ्ती आलम आलम इस्लाम रहमतुल्लाह ताला अलैह के हुक्म पर आया। काम कैसे करना है, काम करने के तरीके क्या है, शाहराहे इल्म और अमल क्या है। मेरे दोस्तों, ये इशारा नहीं बल्कि इरशाद हुजूर मुफ्ती आलम ने फरमाया रहमतुल्लाह ताला अलैह व नक़लल्लाहु मरकज़हु शरीफ। मेरे दोस्तों, खुदा का शुक्र है कि 74 एनुअल उर्से कादरी रजवी की आज ये जो शब है, उर्से मुफ्ती आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये 12वां उर्से कादरी रजवी नूरी है। 1402 में हजरत का विसाल हुआ, आपका ये 12वां 12th एनुअल उर्से कादरी रजवी नूरी हो रहा है। और खुदा का शुक्र है कि हम मुतालिकी हुजूर मुफ्ती आलम रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारगाह में हाजिर है। मेरे अज़ीज़ों, मेरे दोस्तों, मैं बरेली शरीफ 1945 में हाजिर हूं। 45 का जमाना, बदले सही डिवाइड नहीं हुआ था। इच्छा फरमाया पुष्टक आराम को। मेरे दोस्तों, बिलाली राहों में, सलमानी शाहराहों में और फारूकी गुजरगाहों में जिन लोगों को गुजारा जाता है, उसके लिए उसकी तरबियत भी इस अंदाज से की जाती है। अदान कही, फरमाया सुभान अल्लाह, तुम्हारी आवाज भी अच्छी है, लहन भी अच्छा है और तलफुज भी बिल्कुल। तीन दिन के बाद इरशाद फरमाया नमाज पढ़ाओ, नमाज, और वो भी मुफ्ती आजम आलम इस्लाम रहमतुल्लाह ताला अलैह के आगे होकर। लेकिन अंदाज ये थे कि गुलामा फुखारा मुरीदी जानिसार काम करने वालों को आगे बढ़ाया जाता।
میرے بھائیو میرے دوستو، پہلی نماز تھی، میں کانپ رہا تھا کہ یا اللہ کن کن گوشوں پر نظر ہوگی اور کہاں کہاں توجہ ہوگی. نماز کے بعد حاضر ہوا، فرمایا کہ فرض اور واجب، الحمدللہ آپ کا فرض بھی ادا ہوا، ایک انگلی دونوں پاؤں کی وہ بھی لگی اور تین انگلیاں بھی لگی، واجب بھی آپ نے ادا کر دی، خدا کا شکر ہے کہ نماز ہو گیا، باقی کچھ اور انگلیاں بھی لگ جائے اور سنن کی ادائیگی بھی ہو تو بہت خوب ہے. میرے عزیزو میرے دوستو، یہ تو میں نے آپ کو بچپن کی بات بتائی، اب سنیے، زیادہ میں آپ سے استفادہ کر رہا ہوں، میں تقریب نہیں کرتا، استفادہ کر رہا ہوں. وہ شخص آپ کے سامنے بول رہا ہے جس کو دنیا میڈیکلی اور فزیکلی جس کو دنیا نے انفٹ کر دیا، لیکن خدا کا شکر ہے کہ ریلیجسلی اور اسپرچولی میں فٹ ہوں اور حضور مفتی اعظم عالم اسلام کا فیضان اپنا کام کر رہا ہوں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. حضرت مفتی اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ کون ہیں؟ یہ ایک بہت بڑی داستان ہے میرے دوستو. سنبھل کا اجتماع ہے، بہت مختصر اس کے اوپر. سنبھل کا اجتماع علماء مشائخ شیخ المشائخ کا درود ہے. حضور مفتی اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی وہاں جلوہ فرما ہے، اپنے وقت کا شیخ المشائخ خطاب کر رہا ہے. عوام کا کیا کہنا، عوام سے زیادہ مخاطب متکلم جس انداز سے خطاب فرما رہے تھے، سارا جہاں تک نظر کام کر رہی تھی، مریدین، متعلقین، متلبسین حاضر تھے. شیخ وقت نے خطاب فرمایا، خطاب کرتے کرتے ایک جملہ صدقاتِ لسانی فنان چل رہی تھی، متکلم کلام کر رہا تھا، فصاحت و بلاغت کے پھول کھل رہے تھے، علماء فصحاء جھوم رہے تھے. ایسا معلوم ہو رہا تھا کہ داغ اور غالب نے اپنی کتاب کھول رکھی، ادبی دنیا جھوم رہی تھی. اس رو میں ایک جملہ نکل گیا، آج ذرا آپ کسی سے کہہ کر دیکھ لیجیے میرے دوستو، یاد رکھو، بڑا وہ نہیں ہوتا جو اپنے آپ کو بڑا کہے اور بڑا سمجھے، بڑا وہی ہوتا ہے جو اپنے آپ کو چھوٹا کہے اور چھوٹا سمجھے. بڑائی بڑائی کے اقرار میں اور اظہار میں نہیں ہوتی، بڑائی اپنی کمزوری اور اپنی برائی کے اقرار میں ہوتی. ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہی بتایا. وہ جملہ نکل گیا، اب ظاہر ہے کہ جہاں اپنے وقت کا اتنا عظیم اسپیکر کہ فصاحت و بلاغت ان کی زبان کے بوسے لیا کرتی تھی، وہاں کسے معلوم کہ انہوں نے کیا فرمایا اور کیا نکل گیا. لیکن اپنے وقت کا مفتی نہیں، مفتی گر فتوا کے نوک اور پلک کو درست کرنے والی نگاہ اٹھی، جیسے انہوں نے دیکھا نگاہ اٹھی، وقت کا
شرح المشایخ سمجھ گیا کہ کوئی جملہ میری زبان سے کچھ فرمایا نہیں, کچھ کہا نہیں, اعلان نہیں کیا, لیکن ولی کو ولی جانتا ہے, ولی کی فراست نے یہ سمجھ لیا کہ حضرت مفتی اعظم نے دیکھا, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کوئی جملہ ایسا نکل گیا جو شریعت کے معیار پر محکم نہیں تھا. توجہ کی حضور, حضور میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ جملہ شریعت کے مزاج کے مطابق نہیں ہے, اور میں بغیر کسی تفسیر, بغیر کسی تعویل, بغیر کسی تبدیل کے, چونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وقت کے مفتی اعظم کی نگاہ اٹھی, نگاہ انداز ہے, بتا رہی ہے کہ مجھ سے یہ سینٹنس نکلا جو شریعت کے مزاج کے مطابق نہیں تھا, میں بغیر کسی تفصیل اور تعبیر کے میں توبہ کرتا ہوں اور میں رجوع کرتا ہوں. ہندوستان کی دنیا, علماء کی دنیا لندن تھی, لوگ سب پھنس رہے تھے, اتنا بڑا وقت کا شہر ہے اور ایک دبلا پتلا شخص, ایک دبلا پتلا, اللہ اکبر. پھر جناب عالم یہ کہ حضور مفتی اعظم رحمت اللہ تعالی علیہ تقریر نہیں فرمایا کرتے تھے, آپ بولتے نہیں تھے, تقریر فرمایا نہیں کرتے تھے, لیکن میرے دوستو عالم یہ تھا کہ جس مجلس میں وہ ہوتے, مقبل کو, متقبل کو, عالم کو, فاطر کو, مفتی کو, حضرت کی ذات سے مواد ملتی, متقلب انہیں دیکھتا کلام کرتا, مقرب انہیں دیکھتا تقریر کرتا, ایسا معلوم ہوتا کہ ایک حضرت مفتی اعظم کی ذات ہے جو متقلب کی زبان تھی, مقرب کی تقریر میں, مدرس کی تدریس میں, مفتی کے فتاوا میں, رائٹر کی رائٹنگ میں, مفکر کی فکر میں, اللہ اکبر, جہاں جہاں دیکھو ایک حضرت مفتی اعظم کی ذات ہے جو ہر مقام پر اپنے فیضان کے ساتھ نظر آ رہی ہے. رات کے 2 بجے میرے دوستو, یہ نصف صدی کا قصہ ہے 2-4 گھڑی کی بات میں, یہ سنی سنائی چیزیں نہیں ہیں, دیکھیں آئی ہے. ظاہر ہے کہ جوانی کا عالم اور 19-20 سال کی عمر ہی کیا ہوتی ہے. ہاں, نسیمیں سحری چل رہی تھی, نیند کے جھونکے جوان لے رہے تھے, آنکھیں کچھ کھل رہی تھی, کچھ بند ہو رہی تھی, اور حضرت بار بار مسکرا رہے تھے. میری طرف کو دیکھا, فرمایا پشتر وہ دیکھو چائے اس میں رکھی ہوئی ہے, بہ چائے. اور بتانا تو یہ تھا کہ وہ چائے حضرت کی. اچھا پھر چائے, میرے دوستو انداز چائے حضرت کو پلانی ہے کیسے؟ چائے جس میں چائے رکھی اس کو داہنے ہاتھ سے لینا, داہنے ہاتھ سے پیالی میں ڈالنا, اور داہنے ہاتھ سے پیالی اٹھا کر حضرت کی خدمت میں پیش کرنا. الایمن فالایمن, ہر ہر عمل پر الایمن فالایمن پر نظر ہو. چائے بھی اور فرمائے آپ بھی پیئے, اور حضرت کا انداز تھا کہ وہ مولانا فرماتے تھے آپ, تم یہ اس قسم کی بات, آپ مولانا
اب کیونکہ میں بہت زیادہ قریب وہی رہتا تھا رات کے 2 بجے. اس زمانے میں حضرت مولانا مفتی سید عبد الحسین شاہ رحمۃ اللہ تعالی سیدی سندی استادی وہ وہاں حاضر تھے. ایک فتوے پر گفتگو ہو رہی تھی رات کے 2 بجے. حضرت ارشاد فرما رہے تھے مفتی سید عبد الحسین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی عرض کر رہے تھے کہ حضور فتح القدیر نے یہ لکھا, حضور قاضی خان نے یہ لکھا, حضور صاحب بحر الرائے نے یہ لکھا. اللہ اللہ میرے دوست آپ خیال فرمائیے کہ شرجانی اور قافیہ کی وادیوں سے گزرنے والا شخص اور بحر الرائق اور کم دقائق کی شرح بحر الرائق اور پھر قاضی کی بات قاضی خان نے یہ لکھا, میں سن ہی رہا تھا عالمگیری نے یہ لکھا اور مفتی عبد الحسین شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ حضرت خدمت میں سب کچھ سنتے رہے سنتے رہے سنتے رہے. میں نے یہ دیکھا کہ حضرت کے چہرے میں جلال کے آثار نمایاں ہیں اور میرے مفتی میرے استاد محترم رحمت اللہ تعالی علیہ کی گفتگو کی ادا یہ تھی کہ وہ جزیات اور حوالہ جات بار بار پیش کر رہے تھے. اخیر میں ارشاد فرمایا ہے کہ مفتی صاحب آپ عالمگیری کی بات کر رہے ہیں, قاضی خان کی بات کر رہے ہیں, صاحب بحر الرائق نے کیا لکھا ہے یہ بات کر رہے ہیں, یہ بھی تو دیکھیے. آپ کہتے ہیں قاضی خان نے یہ کہا, آپ یہ تو دیکھیے کہ مصباح الرحمن خان نے کیا کہا. یہ کبھی ایسا نہیں ہوتا, کبھی کبھی بہت زمانے آپ فلاں خان اس خان نے کیا کہا ہے یہ بھی تو دیکھیے. بات یہ کہ محفل لا فنا دار ہو گئی کیونکہ حضرت کو شعر و شاعری سے تو شرف تھا ہی, لا فنا دار ہو گئی. مفتی عبد الحسین شاہ صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بھی مسکراہٹ لاتی اور میں تو وہاں قدیر تھا بالکل پیچھے. اس کے بعد پھر مفتی صاحب نے وہ سارے حوالات سے ادھر صرف نظر کر کے اور حضرت کی تحریر کی جانب دیکھا تو میں نے یہ دیکھا کہ میں چند منٹ کے بعد حضرت سیدی استادی مفتی عبد الحسین شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے حضرت کے پاؤں پر اپنے ہاتھ آپ نے رکھنا چاہا لیکن چونکہ سید تھے مفتی صاحب یہ کیا کر رہے ہیں, نہیں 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 ایسا بالکل نہ کیجیے. فرمایا کہ حضور حق یہ ہے اور سچ یہ ہے کہ میں دن بھر کتابوں کو دیکھتا رہا اور عشاء کے بعد تک میں کتابیں دیکھی لیکن حضرت نے جو تحریر فرما دی یہی نچوڑ ہے اس فتوے کا. میرے عزیزوں میں دوستو یاد رکھو ہندوستان کی سرزمین میں کوئی خطرہ اگر سامنے آتا چاہے وہ مدرسہ ہو مکتب ہو خانقاہ ہو سب کی نظر مفتی اعظم کی طرف ہوتی کہ وہ کیا فرماتے ہیں فیصلہ کیا ملتا ہے. میرے امیروں میرے دوستو آپ دیکھ رہے ہیں اعلی حضرت رحمت اللہ تعالی علیہ امام احمد رضا دنیا سے تشریف لے گئے تو رب کریم نے عالم کو عالم بیٹا, محبت کو محبت بیٹا, ولی کو ولی بیٹا, حضرت حجت الاسلام فخر الاسلام مرشد الخاص العام حجت الاسلام مولانا محمد حامد رضا خان ادخلہ السلام فی دار السلام اللہ نے عطا فرمایا. جب ان کا وصال ہوا تو حضور مفتی
مفتی اعظم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، اور پھر یہ مفتی اعظم حضرت حجت الاسلام سے 18 سال چھوٹے تھے، 18 سال، اور پھر یہ حجت الاسلام کو یہ شرف حاصل تھا کہ اپنے والد کے زمانے میں اپنے والد کے سامنے باہر والوں کو نہیں گھر والوں کو بھی پڑھایا کرتے تھے، اور پڑھنے والوں میں مفتی اعظم بھی تھے، مفتی اعظم کو بھی حجت الاسلام نے پڑھایا، حضرت مولانا حسنین رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو بھی حجت الاسلام نے پڑھایا. اب یہ کہا کہ حجت الاسلام کے مثال کے بعد مفتی اعظم عالم اسلام رحمۃ اللہ تعالی علیہ تشریف فرما دے ہندوستان کی کشتی کو سلامتی میسر کیا، ہوائیں چل رہی تھی، طوفان آ رہے تھے، مگر کشتی اسلام ثابت قدم تھی. اور مفتی اعظم کے بعد آج میرے عزیزو میرے دوستو جو حال ہندوستان کا ہے، جو حال پاکستان کا ہے وہ آپ کی نظر میں ہے، اور ساؤتھ افریقہ کے سلسلے میں میرے عزیزو میرے دوستو بس میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ نظر اپنی اپنی ہے، جان اپنا اپنا، رکھیے جاؤ میں خارو کام اپنا اپنا. میرے شیخ الحدیث مولانا سلام احمد سرنا بلال احمد جب بریلی پہنچے تو منیت المصلی اور قیوبی کی منزلوں میں جب گزر رہے تھے تو انہوں نے ایک بحری علم و فن کے سامنے سامنے ادب طے کیا، اور وہ مفتی اعظم تھے. نصیحت مجھے کی میرے دوست، اور وہ اسی نصیحت پر عمل ہے، اور اسی نصیحت پہ عمل کا یہ نتیجہ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر سال ہر سال میں حرانا کیوں میرے دوستو، میں خود آقا ہوں، بلایا گیا ہوں آقا، آقا طور سے ہوا ارشاد فرمایا کہ دیکھو اگر اپنا چھیڑے تو اپنوں کو مت چھیڑو، اپنا الجھے تو اپنوں کو مت الجھو. اس میں ترجیح علم و فن ہے، ترجیح مقصد سے دور ہو جاؤ گے. ارشاد فرمایا کہ دیکھو ایسا مت کرنا. میں نے کہا حضور میں پنجاب میں رہتا ہوں، میں اردو اسپیکر ہوں اور میں پنجاب میں رہتا ہوں. فرمایا اس لیے مجھے اس نصیحت کی ضرورت ہے. فرمایا کہ بیٹی ٹھیک ہے، اسی لیے تو میں کہہ رہا ہوں کہ اپنوں سے مت الجھو، مت چھیڑو، لیکن اگر غیر کوئی چھیڑ دے تو اس کو مت چھوڑو. اپنوں سے قطع نظر کر کے آگے چلے چلو، کیونکہ ان میں اگر تم الجھ گئے تو کام سے رہ جاؤ. میرے عزیزو میرے دوستو یہ استاد محترم کی نصیحت تھی. بریلی سے میں موریشس آ گیا، موریشس سے میں نے حضرت کو لکھا، علو مفتی اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو، علو یہاں فنا فنا شخص پایا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ جب میں موریشس پہنچا 65 میں موریشس اور 68 میں ساؤتھ افریقہ، میں نے دیکھا کہ سبحان اللہ قادری رضوی فیضان ہر جگہ نظر آ رہا ہے. میں نے گریل اسٹیٹ کو، جامع مسجد کے اسٹیٹ کو اس تاریخی پس منظر میں دیکھا کہ اسی جامع مسجد کے اسٹیٹ میں وقت عالم فاضل
صدیقی رحمت اللہ تعالی علیہ گری اسٹیٹ میں جلوہ فرمائیں، اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں فتویٰ پیش کیا جا رہا، استفتا پیش کیا جا رہا ہے، بریلی کا فیضان یہاں ہے، گاندھی کی آندھی آئی، سارے کٹر والے رجال والے ادھر سے ادھر ہو گئے، مولانا مختار احمد صدیقی اپنے مقام پر مستقیم رہے، مضبوط رہے، اور ہم ہندوستانی بھائی بھائی کا ایک نعرہ یہاں لگایا گیا، یہ گاندھی کی سیاست تھی۔ میں یہ بات نہیں اب کر رہا، بتانا یہ کہ مولانا مختار احمد صدیقی کے پیچھے کون تھا، ان تحریروں کو میں نے کھنگالا، مولانا ابوبکر خطیب سے باتیں میں نے کی، تحریریں میں نے دیکھی، استفتا میں نے پڑھے، تو معلوم ہوا کہ امام احمد رضا کا فیضان یہاں بھی کام کر رہا ہے۔ لیکن یہاں جب میں آیا تو یا اللہ کلام امام احمد رضا کا پڑھا جا رہا ہے، سلام بھی ان کا پڑھا جا رہا ہے، لیکن ان کا نام واضح انداز میں نہیں آ رہا ہے، واضح انداز میں۔ آپ جانتے ہیں پھر دیوانہ تو دیوانہ ہوا، مجھے اس وقت میرے مخدوم حضرت مولانا شاہ محمد عارف اللہ قادری میرٹھی کی ایک بات یاد آ رہی ہے، ہری پور ہزارہ میں ایک جلسہ تھا اور منظر اسلام کے ایک فاضل یہاں بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے اعلی حضرت سے متعلق بہت سی باتیں انہوں نے کی، لیکن انہوں نے اپنی تقریر میں ساری باتیں تو اعلی حضرت کی بیان کی، مسئلہ اعلی حضرت کا بیان کیا، تحقیق اعلی حضرت کی بیان کی، لیکن نام نہیں لیا۔ حضرت مولانا شاہ محمد عارف اللہ قادری، میری تقریروں میں آپ دیکھیں گے کبھی کبھی حضرت کے ہی انداز ہوتے ہیں، اور میں کافی ان کے ساتھ رہا ہوں الحمدللہ، اور آج پنڈی میں ادھر ادھر بریلی میں بھی، وہ کھڑے ہوئے بعد میں مولانا عجیب بات ہے، سبحان اللہ، کھڑے ہوئے بعد میں کہنے لگے کہ یہ جو مولانا صاحب ہیں جو فاضل جامع رضویہ منظر اسلام بریلی ہے، بڑے فاضل ہیں، بڑے عالم ہیں، اور انہوں نے امام اہل سنت امام احمد رضا قادری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی تحقیقات انہوں نے بیان کی، لیکن بات صرف مجھ میں اور ان میں فرق یہ ہے کہ چونکہ یہ جامع رضویہ منظر اسلام سے خالی ہیں اور اعلیٰ حضرت سے بہت قریبی تعلق ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے امام احمد رضا کا نام اس لیے نہیں لیا کہ ان کا وضو نہیں ہے، شیخ کا نام بغیر وضو کیسے لیا جائے، اور پھر یہ بریلی شریف کے بارے ہے، لیکن عارف اللہ یہ تو مردِ قلندر ہے، یہ وضو کے ساتھ ہو یا بغیر وضو ہو اپنے مشائخ کا نام لے لیا کرتا، اور تیرے امام احمد رضا نے یہ فرمایا۔ تو بہرحال یہ ساؤتھ افریقہ کی جو بھی مصلحت ہو اس سلسلے میں میں تو کچھ نہیں عرض کروں گا، لیکن اندازہ یہ ہوا میرے دوستوں کو، اس کے بعد پھر ہر ہر مجلس میں گرے اسپیچ کی، مسجد میں بھی، محراب اور منبر جہاں جہاں رب کریم نے موقع دیا اور آقاؤں نے کام جتنا لینا چاہا وہ کام ہوا۔ میرے عزیزوں، میرے دوستو، بات حضرت مفتی اعظم عالم اسلام رحمت اللہ تعالی علیہ کی ہو رہی تھی، ارشاد فرمایا کہ دیکھو مسلک کا کام کرنے کے لیے، ابھی آپ نے وہ شعر سنا، دو چیزیں ہوتی، ایک ہے جلب منفعت، ایک ہے دفع مضرت۔ فقہاء جلب منفعت جہاں فائدہ ہو، آج کا خطیب جب کچھ بولتا ہے تو آڈینس دیکھتا ہے، لوگوں کے چہروں کو پڑھتا ہے، لوگ کیا چاہتے ہیں، ٹائم ڈیمانڈ کیا ہے، آڈینس ڈیمانڈ کیا ہے، سوشل ڈیمانڈ کیا ہے، سوسائٹی ڈیمانڈ کیا ہے، لیکن سلام ہو
اے محلہ سوداگران کہ گنبد میں آرام فرمانے والے آقا اس صدی کے مجدد کہ آپ نے ہر وقت کے ایمان کو غیر اسلامی ایمان کے گلے کو کاٹ کر کسی ایمان کو نہیں ایک ایمان مصطفیٰ نے کیا فرمایا علیہ التحیت والسلام حضرت مفتی آقا فرمایا کرتے ہیں کہ دیکھو تم باہر جا رہے ہو دو چیزیں تمہارے سامنے آئیں گی ایک تو جنب منفعت پیسے کی بات ہوگی اور دوسرا دفعہ مضرت لیکن یاد رکھو اگر تم نے منفعت کا سودا کیا اگر نظر اس پر رہی کہ اتنے پیسے آئیں گے اور اتنے پیسے جائیں گے تو یاد رکھو کہ نہ پیسہ رہے گا نہ تم رہو گے لیکن اگر ایران احمد رضا کے مسلک کو تم نے آگے رکھا تو یاد رکھو کہ تم کامیاب ہوگے تم پیر ہوگے مسلک بھی رہے گا اور خدا راضق ہے وہ تمہیں رزق ضرور دے گا میرے عزیزو میرے دوستو یہ ایک ناگفتہ بے افسانہ ہے اسی ماں کو کیا کہیے وطن سے کنج غربت کی طرف آنے میں کیا بھی بتائیے میں کہاں کا رہنے والا کدھر کا رہنے والا اور کہاں یہ موریشس اور اس کے بعد کہاں یہ ساؤتھ افریقہ میرے بزرگوں میرے عزیزوں میرے دوستوں مفتی اعظم نے فرمایا کہ میری مجلس میں ہر آدمی نہیں آتا اور ایسی باتیں کبھی کبھی فرمایا کرتے فرماتے تھے کہ جب میری مجلس میں تم کسی کو دیکھو تو سمجھ لو کہ یہ میرے امام احمد رضا کا فرمان ہے اقیاء امام احمد رضا کی بارگاہ میں حاضر نہیں ہو سکتے تھے آنکھیں اٹھانی ملانی مشکل تھی فرمایا کہ میری مجلس میں میرے اعلیٰ حضرت کا یہ کرم ہے میرے دوستو کسی کو اپنا کہنا یاد رکھو بہت آسان ہے لیکن مرشد اس وقت تک ملتا نہیں جب تک درجہ فنائیت حاصل نہ ہو فنائیت ہی مرشد تک پہنچاتی ہے میرے عزیزو میرے دوستو میں نے ابھی عرض کیا کہ حضور مفتی اعظم عالم اسلام رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سر سے پاؤں تک پیکر سنت تھے اور مظہر اعلی حضرت تھے اور جانتے ہو یہ سب کیسے تھا فرمایا کہ میں نے پڑھا کم ہے لیکن بڈھا زیادہ ہے یہ اردو کی اصلاح میں فرمایا کہ میں نے پڑھا نہیں ہے لیکن میرا کام کیا تھا فرماتے کہ جوانی کے دن جوانی کی راتیں اور اعلیٰ حضرت کا جلال اعلیٰ حضرت کا جلال رات دن بھی مصطفیٰ میاں یہ کتاب مصطفیٰ میاں یہ کتاب مصطفیٰ میاں یہ کتاب مصطفیٰ میاں یہ کتاب مصطفیٰ میاں یہ حوالہ تو اب صاحب 24 گھنٹے اور پھر جس کی زندگی کا خلاصہ تبات و قلم ہو اور ان کے ایوان علم و عمل میں صرف 2 گھنٹے ہوں سونے کے لیے تو اب بتائیے کہ جو 24 گھنٹے میں صرف 2 گھنٹہ آرام کرے تو اب کیا پوچھنا ہے اور وہاں کتاب تو اس میرے دوست کو کتاب کے لے جانے اور رکھنے اور لانے اور حوالہ کے نکالنے میں حضرت فرماتے ہیں کہ تعلیم میری کچھ بھی نہیں ہے لیکن میرے اعلیٰ حضرت کی تربیت ہے کہ جس نے ساری کتابیں میرے سامنے نمایاں کر دی ہیں فقہاء کرام اور فقہاء کی کتابیں کھلی ہوئی ہیں یہ تو میں نے اپنی آنکھوں سے میرے دوستو دیکھا ہے کہ فرمایا کرتے تھے کہ فراغ وہ دیکھو عالمگیری نکالو تو اب اس زمانے میں ظاہر ہے کہ کافیہ پڑھنے والا عالمگیری فرماتے کہ عالمگیری میں یوں پلٹو اور دیکھو فنا باب میں دیکھو اور فنا باب کے فنا بیچ میں تمہیں یہ مسئلہ نظر آئے گا
कभी अपने गाँव को देखते, कभी हजरत मुफ्ती आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह को देखते। और ऐसी क्रांतों का सदूर मेरे दोस्तों कदम कदम पर होता। उलमा मशाइख जानते हो, आप जानते हैं, आपने पीरों को देखा होगा, मशाइख को देखा होगा, लेकिन ऐसा पीर जिस मजलिस में बैठे तो आवाम से गायब उलमा, अगर हम बैठे, आज का पीर हम बैठे, शेख बैठे, हो सकता है कि 100-200 उसके दामने तरीकत को थाम ले, मुरीद हो जाए। मगर वह आलम यह था कि आवाम तो जितने थे वो थे ही, आवाम से जायद उलमा हजरत के दाम से वाबस्ता। जिस आलिम को देखते गुफ्तगू हो रही थी तावीज की, और हम उस वक्त मेरे दोस्तों करम आए तो कर्म गुस्ताख मारा, हजरत के करम ने कुछ ये जुरत दिला दी थी कि मैं तावीज कहता था, हुजूर ये तावीज जरा इधर तवज्जो फरमा दे, जो पढ़ने लिखने वाले लोग ऐसे होते हैं तो तावीज की तरफ। अभी ये बात हो ही रही थी, एक बुजुर्ग आलिम आए, आपने फरमाया कि आपने कैसे तकलीफ फरमाई, हुजूर को मैं आपकी जियारत के लिए आया, मैंने कहा साहब देखिए सही बात बताइए, आप जियारत के लिए आप आए हैं, आपको जल्दी लीजिए, आपका मकसद क्या है, हुजूर मैं इसलिए आया हूँ कि एक ताबीज मेरे लिए चाहिए, एक मेरी बीवी के लिए चाहिए, एक मेरी बच्ची के लिए चाहिए। तो हजरत ने मेरी तरफ इशारा किया, कहिए रोकिए ताबीज को ही दीजिए। मेरे दोस्तों तावीज क्या था, मुफ्ती आदम आलम इस्लाम का एक फैलाव था जो शर्क और गर्ब और शिमाल और जनूब में अपना जलवा दिखा रहा था। एक हिंदू सामने हुजूर तावीज, फरमाया खबीस मैं तावीज तुम्हें क्या दूं, जो चीजें नापाक है तुम उसको पाक समझते हो, ये हिंदू समाज पड़े तो गोबर और बैल और गाय का पेशाब तुम अपने घर में लेते हो तो आप ये तावीज क्या असर कर रहे हो, जानते हो हिंदू क्या कर रहे हो, हिंदू धर्म में अपने घर में गोबर और गाय और पेशाब में इसे मान नहीं करता, तावीज अता मान। एक शख्स आया तावीज लेने, अच्छा आपको तावीज चाहिए, जानते हो ये काम जो तुम चाहते हो जाए कौन करेगा, अल्लाह ही तो करेगा, काम तो अल्लाह ही करेगा। फरमाया कि अल्लाह की तुम नाफरमानी करते हो, नमाज पढ़ते हो, नमाज तुम पढ़ते हो, खुदा की नाफरमानी करो और खुदा ही से ये चाहोगे शांति हो जाए, कदम कदम पर शरीयत की तलकी, कदम कदम पर शरीयत की तबलीग थी। और मेरे अजीजों मेरे दोस्तों मुफ्ती आजम रहमतुल्लाह ताला अलैह की करामते मेरे दोस्तों उस अवामी चादर में करामत छुपी हुई थी, और तावीज की चादर में अल्लाह ने आपकी करामत को छुपा लिया। मेरे बुजुर्गों मेरे दोस्तों ये तक मारूदा था, अब मैं अगर मॉरिशस की बात और फिर साउथ अफ्रीका की बात करूंगा जाहिर है कि कुछ वक्त और निकल जाएगा, और आप जानते हैं कि उर्से कादरी रज़वी और आज की जो ये नशस्त है ये नायाब है। हजरत ने फरमाया कि हमारी मजलिस, और एक मौके पर यह भी फरमाया कि सिर्फ मेरे मजलिस में नहीं, मेरे इंतकाल के बाद भी मेरे यहाँ अग़यार नहीं आएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, आज भी मेरे दोस्तों खुदा का शुक्र है कि मेरे गौसे पाक ने जिस तरह से इमाम अहमद रज़ा को, हुज्जतुल इस्लाम को, मुफ्ती आज़म को चुना, खुदा का शुक्र है कि उनके उर्से सराफा उसने हाजिरी के लिए आपको चुन लिया है। और बेगैर इसके मेरे दोस्त कोई आता नहीं। रब करीम मैं आपसे तालिब दुआ हूँ, और अभी
چند دنوں کے بعد نوشت پیش نظر ہے, اس کا سلسلہ وہاں قائم ہے, اور پھر اس کے بعد پھر آپ ابھی امام احمد رضا کا اس الحمدللہ ختم نہیں ہوا, اور اس کا ختم ہوگا میرے دوستو. بات یہ ہے کہ مسلک اہل سنت و جماعت کے جس عنوان پر کام ہوگا اس کے پس منظر میں امام احمد رضا کی زیادہ ہوا ہے, یہ سارے ثواب کا سلسلہ جاری ہے. رب کریم آپ کو شاد و آباد فرمائے. میں طالب دعا ہوں, میں تو کچھ نہیں کہتا کہ کیا ہوا اور میں نے کیا نہیں کیا, کچھ نہیں کیا, لیکن آقاؤں نے جو کام دیا وہ ہوا, آئندہ جو وہ کام دیں گے وہی ہوگا. یہ بارہ اس حضور مفتی عالم عالم اسلام رحمۃ اللہ تعالی کا ہوا, اللہ کرے کہ یہ بارہواں سلسلہ قیامت تک جاری رہے, عالم اسلام رحمۃ اللہ تعالی کے فیضان کا سلسلہ جاری رہے. یہ مختصر سا معروضہ تھا پیش کر دیا گیا. کل کی مجلس میں انشاءاللہ تعالی نعت رسول کی رات ہوگی, علماء بھی ہوں گے, آپ بھی ہوں گے. رب کریم آپ کو شاد و آباد فرمائے. کھڑے ہو جائیں.